آج میں اس خط کو پڑھنا چاہتی ہوں جو اس تک پہنچا ہی نہیں جس کے لیے لکھا گیا تھا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی مکمل ہونے کے بعد الماری کے لاکر میں بند اس کتاب میں ہمیشہ کے لیے قید ہو کر رہ جائے گا۔ یہ خط اس جوان کی بیوی کا ہے جس نے سرحد پر دیش کو بچاتے ہوئے خود کو قربان کر دیا۔ شروعات سلام سے ہوئی اور اپنی خیریت بتاتے ہوئے بات آگے پہنچی۔ آپ کو یاد ہے آج ہماری شادی کی 24ویں سالگرہ ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ 24 سال گزارے۔ ہاں جانتی ہوں ساتھ رہ کر نہیں گزارے پر گزارے تو ہیں۔ میں نے اس جہاں میں آپ کی یادوں کے ساتھ اور آپ نے اس جہاں میں میری دعاؤں کے ساتھ۔ مجھے معلوم تھا ہمارا یہ سفر آسان نہیں ہوگا، شاید اوروں جیسا ہمارا جہاں نہیں ہوگا۔ ساتھ بتائے لمحوں سے زیادہ مہینوں کی دوریاں ہوں گی، محبت اور فرض میں بٹی ہزار مجبوریاں ہوں گی۔ اگر میں یہ بھی جانتی تھی کہ آپ کے فرض کے آگے ہر مجبوری ہار جائے گی، وطن کی محبت ہر دوسری محبت سے بازی مار جائے گی۔ اور شاید دل اس بات سے نہ غمگین تھا، تاعمر رہیں کے ساتھ یہ سوچنا بے یقین تھا۔ جنگ پر جانے سے پہلے جب آپ نے آخری بار کال لگایا تھا، سچ کہوں تو دل بہت گھبرایا تھا۔ آنسو آنکھوں سے لڑائی کر پلکوں سے بہہ کر رخسار پر آنے کی دھمکی دے رہے تھے اور ہاتھ کانپ رہے تھے۔ مجھے معلوم تھا تھوڑے بے چین آپ بھی ہیں، پر اپنی ہمت مجھ سے بانٹ رہے تھے۔ ہر بار کی طرح آپ نے پھر وہی لفظ دہرائے، تمہیں معلوم ہے نا مجھے تم سے محبت ہے، بے حد وہ بے پناہ محبت ہے، پر اتنی نہیں جتنی اس دیش سے ہے۔ دیش میرا وہ محبوب ہے جس کے لیے راتوں میں جاگ کر تہجد کی دعائیں مانگی جاتی ہے، درگاہوں میں دھاگے باندھ مندر میں منتیں مانگی جاتی ہیں۔ دیش میرا وہ محبوب ہے۔ جیسے بچے کی پہلی کھلکاری سے عورت کا دوسرا جنم ہوتا ہے، جیسے جگ کو پیچھے چھوڑ جوگن کے لیے صنم ہوتا ہے۔ دیش میرا وہ محبوب ہے۔ گر میں شہید ہو جاؤں میرے وطن کے لیے تو یہ نہ سمجھنا کہ میں مر گیا ہوں۔ گر میں شہید ہو جاؤں میرے وطن کے لیے تو یہ نہ سمجھنا کہ میں مر گیا ہوں۔ کفن کو اپنے سینے سے لپٹ کر میں دشمنوں سے لڑ گیا ہوں۔ میری موت کو بھولنا مت، اپنے سینے میں انقلاب کی لو جلائے رکھنا۔ میری موت کو بھولنا مت، اپنے سینے میں انقلاب کی لو جلائے رکھنا۔ اس ابال کو نہ ٹھنڈا ہونے دینا، میرے بچوں کو بابا کی شہادت یاد دلائے رکھنا۔ دنیا کے ان فیصلہ کن لوگوں کو اپنی عدالت نہ بنانا، میری موت کی وجہ سے تم اپنی زندگی سے بغاوت نہ دکھانا۔ میری موت کی وجہ سے تم اپنی زندگی سے بغاوت نہ دکھانا۔ مجھ سے وعدہ کرو تم اپنی مسرتوں کو میرے ساتھ قبر میں نہ دفناؤ گی۔ مجھ سے وعدہ کرو تم اپنی مسرتوں کو میرے ساتھ قبر میں نہ دفناؤ گی۔ میں رہوں یا نہ رہوں، مجھ سے وعدہ کرو اپنی مسرتوں کو میرے ساتھ قبر میں نہ دفناؤ گی۔ میں رہوں یا نہ رہوں، تم میرے لیے مسکراؤ گی۔ تم صرف میری زندگی کا نہیں، میری روح میرے وجود کا حصہ ہو، جس کے بنا مکمل نہ ہو، تم میری زیست کا وہ قصہ ہو۔ خود کو بے کس نہ سمجھنا، تم خود میں ایک پورا جہان ہو، جو میرے ادھورے سفر کو منزل بخشے، تم میرا وہ کارواں ہو۔ آپ کی یہ باتیں اس وقت بھی مرہم کا کام کرتی تھی اور آج بھی میری ٹوٹی ہمتوں کو، میرے ٹوٹے حوصلوں کو خود اعتمادی کے نام کرتی ہیں۔ ہاں یقیناً اب زندگی میں قوس و قزح کے ساتھ رنگ نہیں ہے، خوشیاں ادھوری سی لگتی ہے، پریشانیوں میں آپ سنگ نہیں ہیں، پر ہاں میں نے اپنے پنکھوں سے منہ نہیں موڑا ہے، میں آج بھی ہواؤں سے جنگ کرتی ہوں۔ اپنے ٹوٹے پھیکے بکھرے رنگوں کو ڈھک کر اپنے بچوں کی زیست میں عشرت کے پکے رنگ بھرتی ہوں۔ پتہ ہے آپ کا لاڈلا کیا کہتا ہے؟ امی مجھے فوجی بننا ہے۔
امی مجھے فوجی بننا ہے، بالکل بابا جیسا بننا ہے، بے مطلب سی لگتی ہے یہ زندگی، مجھے وطن کے لیے مرنا ہے، امی مجھے بابا جیسا بننا ہے۔ آپ مرے نہیں ہو، آپ مرے نہیں ہو، آپ زندہ ہو، اگر آپ مرتے تو میں بھی مر ہی جاتی۔ آپ مرے نہیں ہو، آپ زندہ ہو، اگر آپ مرتے تو میں بھی مر ہی جاتی، اس وطن کے نام ایک اور زندگی کر ہی جاتی، پر آپ زندہ ہو۔ آپ زندہ ہو میرے ان حوصلوں میں، میری ان ہمتوں میں، آپ زندہ ہو اپنے بچے کی فوجی بننے کی چاہتوں میں۔ آپ زندہ ہو، آپ زندہ ہو سرحد پر بیٹھے اس ہر جوان کی آواز میں، آپ سانسیں بھرتے ہو، آپ سانسیں بھرتے ہو عاشق وطن کی پرواز میں۔ اس وطن کی روح بستی ہے، اس وطن کی روح بستی ہے سرحد پر بیٹھے اس ہر جوان میں۔ اس وطن کی روح بستی ہے سرحد پر بیٹھے اس ہر جوان میں۔ جب ایک فوجی مرتا ہے، جب ایک فوجی مرتا ہے تو وہ دوبارہ جنم لیتا ہے یہاں رہنے والے ہر انسان میں، یہاں رہنے والے ہر انسان میں۔ شکریہ۔